अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। आमिर जलील भाई, मदनी साहब, एजाज अंसारी साहब और ग्रुप के तमाम अरकान, सबकी खिदमत में सलाम अर्ज़ है। यकीन मानिए, दिल नहीं चाह रहा कि वॉइस पर बात करूं। मदनी साहब ने सबको ईद की मुबारकबाद दी। उनको भी मुबारक हो, आप सबको भी मुबारक हो। लेकिन रस्म दुनिया है, निभानी पड़ती है। लेकिन हकीकत ये है कि जो ईद बी4यू के मुतासरीन की गुज़री है, उसका शायद कोई अंदाज़ा भी नहीं कर सकता कि कैसी ईद गुज़री है। एन पहली ईद वाले दिन एक मेरी बहन ने मुझे कॉल की। 6 महीने से उनके हस्बैंड मैदे की शदीद तकलीफ़ में मुब्तला थे। इंतहाई गरीब खातून हैं, जो कुछ है बी4यू में ही लगा हुआ है और हमारी आपकी तरह उनका पैसा भी फंसा हुआ है। अभी 15 दिन पहले डॉक्टर्स ने डाउट्स की बुनियाद पर उनके शौहर के कुछ टेस्ट करवाने का मशवरा दिया था शौकत खानम से। जो रिपोर्ट्स आई हैं, उनके शौहर कैंसर के चौथे स्टेज में है, मैदे का कैंसर है। और माली पोजीशन उस मेरी बहन की ये है कि ये जो भूसी टुकड़े रद्दी कबाड़ बेचते हैं कराची में जगह जगह ठेले पर, उनसे वो बासी रोटियां यानी भूसी टुकड़े ख़रीद लेती हैं और उनको पानी में उबाल कर नमक डालकर आजकल बच्चों को ये खिला रही हैं। मुझे बताइए, मेरे पास अल्फाज नहीं है, मेरे अल्फाज मेरा साथ नहीं दे रहे हैं। ईद कैसी गुजरेगी? सुनने वाले की भी और जिस पर ये बीत रही है उसकी ईद कैसी गुजर रही होगी। और मैं समझता हूँ कम उबेश बी4यू के मैक्सिमम मुतासरीन की यही हालत ज़ार है। इतना बड़ा बेगैरत इंसान है ये सैफुर रहमान और ये राजा नौटंकी। और हैरत इस बात की है कि फिर भी आप हजरात मामला फ़हमी का मशवरा देते हैं, सुलह रहमी का मशवरा देते हैं। आप अब भी अपना हक मांगने के लिए कोशिशें कर रहे हैं, जबकि अब नौयत ये हो गई है, अब नौबत यहाँ आ गई है कि मांगने के बजाय छीनने को तरजीह देनी चाहिए। जब हक मांगने से ना मिले तो छीनना आपका अपना हक बन जाता है। बहुत कुछ कहा जा सकता है, लेकिन यकीन कीजिए दिल फटता है लोगों के हालात सुनकर। मैंने 70,000 में से 30,000 रुपये इसी बहन को दिए थे। 30,000 रुपये डस्का में मौजूद एक बहन को दिए थे जिसके हालात इसी नौयत के हैं। लेकिन कोई भी इंसान इनफरादी तौर पर किसी की भी माली मदद किस हद तक कर सकता है? जितना अल्लाह ताला ने उसे माल व असबाब दिया है, उससे बाहर निकल कर तो वो नहीं कर सकता। और फिर एक दो नहीं है, बेशुमार ख़वातीन व हज़रात हैं बी4यू के कि जो इंतहाई दिगरगूं हालात का शिकार हैं। अगर आप वो हालात सुने तो कलेजा फट जाए। यकीन कीजिए, इनके कानों पर जूं तक नहीं रेंगती। ये इतने बड़े बेगैरत दोनों साबित हुए हैं। ये मुआहिदा मैंने शेयर किया है, ये मुझसे ही इन्होंने तहरीर करवाया था राजा ने, जिस वक्त सिक्योर रीएनएक्स बनाई गई थी। सब टोपी ड्रामा, इसकी टोपी उसके सर, उसकी टोपी इसके सर। जो मुतासरीन के लिए बात करे उसकी किरदार कशी करो, उसके कार्टून्स बनवाओ। ये बेगैरतों का टोला है। अब मेरा ख्याल है ना ही मज़ाकरात की कोई गुंजाइश रही है, ना ही हक मांगने की कोई गुंजाइश रही है। अब तो डू एंड डाई वाला फार्मूला सिर्फ अपनाना चाहिए और उसके लिए प्लानिंग मौजूद है। देखें, पैसे मिलना ना मिलना ये टोटल और टोटल अल्लाह ताला की मर्ज़ी से ही होगा। लेकिन जो इस दुनिया में इतनी बड़ी बेगैरतियाँ करके और फिर बाज़ारी औरतों में, शराब व शबाब की महफ़िलों में हमारे आपके पैसे लुटा रहे होते हैं, तो उनका सद्देबाप भी तो ज़रूरी है, उनकी सरकूबी भी तो ज़रूरी है, या उन्हें खुले हाथों छोड़ दिया जाए? सवाल ये है इम्पोर्टेंट। आप किसी की मदद एक बार कर सकते हैं, 2 बार कर सकते हैं, 3 बार कर सकते हैं, इससे ज़्यादा तो आप नहीं कर सकते हैं ना। ज़ाहिर-सी बात है, हर इंसान की फ़ैमिली है, हर इंसान इस महँगाई के हाथों मजबूर है। हमारा तो स्कूल भी अल्हम्दुलिल्लाह
50% یتیموں کی کفالت کرتا ہے، A to Z کفالت. لیکن ہر انسان کی ایک لمٹ ہوتی ہے امداد کی، اس سے آگے وہ نہیں نکل سکتا. تو پھر سوائے اپنا دل جلانے کے، اپنا دل کڑھانے کے، اور کیا انسان کر سکتا ہے؟ یہ اتنے بڑے بے غیرت لوگ ہیں، ان کے پاس بہت پیسہ ہے. یہ کیش ورتھ مفت میں قائم ہوئی ہے کیا؟ یہ کیش ورتھ میں جو انہوں نے شروع میں $5 والا پرومو رکھا تھا اور $100 پہ وڈرا رکھا تھا، $50 یہ پہلے لے رہے تھے، اس کے بعد $100 کا وڈرا دے رہے تھے. تو 50 تو یہ پبلک سے لے رہے تھے، دے تو $100 کا وڈرا رہے تھے. گویا ان کے اوپر $50 کا بارڈن تو آیا نا. اب اگر 5,000 لوگوں کو بھی انہوں نے جو ہے $50 ریٹرن کیے ہیں اس طرح، تو یہ آپ اندازہ لگائیں کتنا بنتا ہے. 5,000 ضرب 50 کر دیں، یہ تقریباً 7,37,00,000 روپے بنتے ہیں. تو یہ راجا نے کہاں سے پے کیے ہیں؟ کیا سیف الرحمان کی مدد کے بغیر راجا پے کر سکتا ہے کسی کو 7,35,00,000 روپے؟ ہے سیف الرحمان کے پاس پیسہ، روز روشن کی طرح یہ بات آیا ہے کہ اس کے پاس پیسہ ہے. یہ راجا کو عیاشیاں کروا سکتا ہے، متاثرین کی مزید کھال اتار سکتا ہے، لیکن یہ بے غیرت انسان کسی بھی متاثر کو پیسے نہیں دے سکتا. میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا، یعقوب صاحب ہمارے بزرگ ہیں، 80 سال ان کی ایج ہے، نامساعد حالات کا شکار ہیں. بیٹی کی شادی تو ان کی خیر سے الحمدللہ ہو گئی قرض سے، لیکن اب قرض بھی تو انہوں نے ادا کرنا ہے نا. بیماری الگ ہے. کراچی کی ایک بہن جس کا مالک مکان اس کے گھر میں گھس کے اس کا سامان باہر گلی میں پھینک رہا تھا، وہ دوسری منزل پر رہتی تھی. اس نے اس حالت میں اسی وقت مجھے کال کی. اس کے گھر میں توڑ پھوڑ کی آوازیں اور مالک مکان کی ننگی ننگی گالیوں کی آوازیں آ رہی تھی، اور وہ بیچاری رو رہی تھی. اس کی بھی منت زاری کر رہی ہے، میری بھی منت زاری کر رہی ہے کہ قمر بھائی خدا کے لیے کچھ کر دیں، خدا کے لیے سیف الرحمان سے کہیں کہ مجھے بچا لے. میں کہاں جاؤں گی؟ میرا کوئی آسرا نہیں ہے، میں بیوہ عورت ہوں. میں نے اس بےغیرت کو آگاہ کیا، اس نے کوئی رسپانس نہیں دیا. یعقوب بھائی کے بارے میں آگاہ کیا، اس نے کوئی رسپانس نہیں دیا. پھر شراب و شباب کی محفلوں کے لیے بڑا رسپانس دیتا ہے. خود بلال خاکسار نے مجھے اس کی بیوی کی تصویریں بھیجی ہیں، غیر ملکی برانڈ کی مہنگی ترین شراب کی بوتل اس کے ہاتھ میں ہے، رومیسا کے ہاتھ میں. میرے پاس تصویر آج بھی سیف ہے، بلال خاکسار نے مجھے بھیجی تھی. تو ہم کن لوگوں سے مانگ رہے ہیں؟ عامر جلیل بھائی، مدنی صاحب، اعجاز انصاری صاحب، میں آپ لوگوں سے سوال گو ہوں. ہم کن لوگوں سے مانگ رہے ہیں؟ یہ لوگ کیا حق مانگنے سے دیں گے یا یہ چھیننے سے دیں گے؟ تو کب تک ہم ان کے لارے لپوں میں آتے رہیں گے یار؟ میرا خیال ہے اب سب کو عقل آ جانی چاہیے. اور اعجاز بھائی، فارمولہ آپ کا بے شک بہت اچھا ہے، میں نے ریڈ کیا ہے، بغور ریڈ کیا ہے. لیکن اس جیسے بے شمار فارمولے میں سیف الرحمان کو دے چکا ہوں. لوگ گروپوں میں شور کر رہے تھے، اور میں اس کو بار بار کہہ رہا تھا کہ میں متاثرین کے بھی کام آنا چاہتا ہوں، اور میں آپ کو بھی اس بحران سے نکالنا چاہتا ہوں. اس لیے میں ایسی پلاننگ مرتب کر رہا ہوں کہ آپ بھی اس بحران سے نکلیں اور متاثرین کا مسئلہ بھی حل ہو. 100% سنسیئر ہو کر اس بےغیرت کے ساتھ میں چلا ہوں. لیکن اس کے باوجود جب اس نے دینے نہیں ہیں تو اس نے نہیں دینے. اس کی نیت میں شروع دن سے فطور ہے. اس کا فطور تو بی فار یو کے اکاؤنٹس منجمد ہونے کے بعد ہی آپ لوگوں کے سامنے آ گیا تھا نا. اکاؤنٹ منجمد ہو گئے تھے، اس کو بھی پتا تھا، راجا کو بھی پتا تھا، اس کے ٹاپ لیڈرز کو بھی پتا تھا، اور اس نے ہم سب کو دھوکے میں رکھا. ہمیں نہیں بتایا کہ اکاؤنٹس منجمد ہو گئے، کیش باکس متعارف کرا دیا کہ آپس میں متاثرین اور بی فار یو کے ممبرز ایک دوسرے سے لین دین کرتے رہیں. وہ آخر جب کچھ لوگوں کے پاس اسٹاک ہو گیا، سب سے لے لیے. اب وہ اس کے گلے پڑ گئے کہ یہ ہم اس کا کیا کریں. تو اس نے پھر کچھ ٹاپ لیڈرز کو میدان میں اتارا کہ ان سے 30 30 40 40 روپے کے حساب سے یہ ڈالر لینا شروع کر دو. پھر ان کی مجبوری سے فائدہ اٹھایا. پھر کار کمیٹی لے آیا. اکاؤنٹ منجمد ہونے کے بعد کار کمیٹی آئی ہے. اکاؤنٹ منجمد ہونے کے بعد ایکٹیویشن چارجز والا فارمولہ اس نے لاگو کیا. کہاں کہاں اس کا فراڈ آپ لوگوں نے نہیں پکڑا ہے؟ پھر بھی آپ لوگ اس سے مانگنے کے چکر میں، اس سے کسی مفاہمت کے چکر میں ہیں. یہ تو اس قابل ہے کہ یہ سامنے آ جائے تو اس کا گریبان پکڑ کے اس کے منہ پر تھپڑ مار کے پیسے لیے جائیں.
ہو سکتا ہے میری باتیں آپ لوگوں کو بری لگ رہی ہوں، میں ایڈوانس آپ لوگوں سے معذرت چاہتا ہوں، لیکن میں اسی نیچر کا بندہ ہوں۔ جب پیار سے مانگنے سے کوئی نہ دے تو تھپڑ مار کے لینا چاہیے، سیدھا سا فارمولہ ہے۔